अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रूबरू और मैं हूं इमरान सुल्तान। शौकत पराचा जो कि इस प्रोग्राम के होस्ट हैं, इस वक्त कुछ निजी मसरूफियात की बिना पर प्रोग्राम नहीं कर पा रहे, तो ये जिम्मेदारी मुझे सौंपी गई है। बहरहाल आगे बढ़ते हैं और पिछले 24 घंटे हम अगर उठा के देखें तो बड़े जो हैपनिंग्स रही पाकिस्तान में पॉलिटिकल फ्रंट के ऊपर, हर घंटे हेडलाइंस पाकिस्तान के न्यूज मीडिया की तब्दील होती रही। सबसे पहले जो है वो ISPR की तरफ से तरदीद इमरान खान के इल्जामात के हवाले से, और कहा गया कि इमरान खान के इल्जामात नाकाबिल कबूल करार दिए गए, और साथ में ये कहा कि इदारे पर गैर जिम्मेदाराना इल्जामात लगाए गए हैं और हर कीमत पर अफसरों और जवानों की हिफाजत के अज़्म का इजहार किया गया। साथ ही साथ हुकूमत से इस मामले की तहकीकात का मुतालबा भी किया। फिर उसके बाद आज हमने देखा कि वजीर आजम शहबाज शरीफ जो हैं, उन्होंने बाकायदा सुप्रीम कोर्ट से फुल कोर्ट पर मुश्तमिल कमीशन बनाने की दरखास्त की है, न सिर्फ इस वजीराबाद के हादसे के हवाले से जिसमें इमरान खान के ऊपर कातलाना हमला किया गया चेयरमैन PTI के ऊपर, बल्कि सहाफी अरशद शरीफ के कत्ल की भी तहकीकात इसी कमीशन से करवाने की उन्होंने दरखास्त की। फिर मजीद आगे बढ़ते हैं और जो आज टेलीफोनिक राब्ता हुआ वजीर आजम शहबाज शरीफ और उनके भाई नवाज शरीफ का, और उसमें इमरान खान के हवाले से कि उनकी खिलाफ कार्रवाई पर इत्तेफाक किया गया। मजीद 56 घंटे तकरीबन गुजर चुके हैं और अब तक इस वजीराबाद वाला जो मामला था इमरान खान के ऊपर कातलाना हमले वाला, उसके ऊपर अभी तक FIR दर्ज नहीं हो सकी है। PTI कैंप ये कह रहा है कि जनाब पुलिस इसमें ताउन नहीं कर रही, और जो हुकूमत है उसका ये कहना है कि ये खालिस्तन डोमेन में आता है पंजाब पुलिस के, पंजाब हुकूमत इसके ऊपर क्यों नहीं कर रही, पंजाब हुकूमत इसके ऊपर तहकीकात क्यों नहीं कर रही। सदर मुमलिकत ने भी आज जाके इयादत की, आज शौकत खानम मेमोरियल में हॉस्पिटल में पार्टी चेयरमैन इमरान खान की, और एक बार फिर उन्होंने वहां पर इस पूरे मामले में स्टेक होल्डर्स के दरमियान सालिसी का किरदार अदा करने की पेशकश की। बड़े इंपॉर्टेंट उनके बयान, उन्होंने कहा कि मुज़ाकरात और मुशावरत से ही मसले का हल तलाश किया जा सकता है और मसाइल के हल के लिए जमहूरी रास्ता ही इख्तियार किया जाना चाहिए। मजीद अब से कुछ देर पहले इस्लामाबाद के दाखिली और खारजी रास्तों पर रखे गए कंटेनर्स हटाने का फैसला किया गया, हटाए जा रहे हैं, और इस सिलसिले में सिंध पुलिस के विफाक से वापसी के अहकामात भी जारी किए जा रहे हैं। और लेटेस्ट डेवलपमेंट, अब से चंद लम्हों पहले वजीर आजम की लाहौर में आला सतह इजलास हुआ और कल के वाक़े के हवाले से हंगामा आराई के खिलाफ विफाकी हुकूमत के इख्तियारात इस्तेमाल करने का फैसला किया गया है। पंजाब के अंदर स्पेशली लाहौर में कल गवर्नर हाउस के ऊपर भी बड़ी हंगामा आराई हुई। आज अपने पैनल का आपसे तारुफ करवाता चलूं। इस वक्त इस सेशन में हमें ज्वाइन किया खुर्रम शेर जमान, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। बहुत शुक्रिया खुर्रम शेर जमान साहब आपके वक्त का, और डॉक्टर जमील अहमद खान साबिक सिफारतकार भी इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। कुछ दीगर पैनलिस्ट भी हमें ज्वाइन करेंगे, लेकिन इस वक्त जो है खुर्रम शेर जमान और डॉक्टर जमील हमारे साथ मौजूद है। खुर्रम साहब, सबसे पहले आपकी तरफ आऊंगा। पाकिस्तान के अस्करी इदारों ने इमरान खान का जो मौक़िफ़ है, जो नैरेटिव है, और जो इदारों के हवाले से उन्होंने बात की है, उसको यकसर मुस्तरद कर दिया। आप इस वक्त आए हैं कराची में, आप बताइए कि क्या सूरत हाल देखी जा रही है। और आज सदर मुमलिकत जो हैं, उन्होंने कहा कि सालिसी का किरदार अदा करने की कोशिश एक बार फिर उन्होंने अपने आप को पेश किया और कहा कि जमहूरी तरीके से मामले को हल किया जाए, गुफ्त शुनीद से मामले को हल किया जाए, और टेबल टॉक की उन्होंने बात की है। खुर्रम साहब। जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। मैं सबसे पहले अपनी गुफ्तगू शुरू करने से पहले मैं मजम्मत करूंगा जो वाकया आज की तारीख में आजम स्वाति साहब के साथ हुआ है, जो उन्होंने अपनी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, और जिस तरह उन्होंने बताया कि किस तरीके से उनकी फैमिली को जो है परेशान किया जा रहा है और वीडियोस बनाई जा रही हैं। ये एक बड़ी अफसोसनाक सूरत हाल पाकिस्तान के अंदर शुरू हो गई है, और नजर ये आ रहा है कि कोई शख्स महफूज नहीं है, कोई अपनी फैमिली के साथ महफूज नहीं है।
اور بہت ہی افسوسناک صورتحال. اچھا تو ہوتا ہے کہ ایک کمیٹی آج جو ہے اسلام آباد کے وزیر اعظم سواتی صاحب کے اوپر بھی بنا لی جاتی تو بہت بہتر ہوتا. مجھے نہیں علم کہ اس کے بارے میں انہوں نے اس کا کیا بیان دیا. نہیں لیکن اس کے اوپر ایف آئی اے نے کے اوپر جو الزام لگائے گئے ہیں باقاعدہ اس کو جعلی قرار دے دیا ہے اور ان سے کہا ہے کہ آپ باضابطہ شکایت کریں. ایف آئی اے نے کہا کہ وہ فوٹو شاپ کر کے بنائی گئی, جوڑ کے بنائی گئی تھی, وہ صحیح نہیں ہے. یہ ایف آئی اے کا موقف ہے جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. جی پلیز کنٹینیو کیجیے گا. جی ایف آئی اے کے موقف سے کیا ہوتا ہے, وزیر اعظم صاحب کو اس کے اوپر نوٹس لینا چاہیے تھا. دوسری چیز یہ ہے کہ آپ نے عرض کیا کہ اداروں کے اوپر جو الزامات لگائے گئے ہیں اس کو مسترد کیا گیا ہے. میں نے تو نہیں سنا کہ عمران خان صاحب نے کسی بھی ادارے کے اوپر جو ہے وہ اعتراض کیا ہو, کسی ادارے پہ کوئی الزامات لگائے ہو. عمران خان یاد رکھیں کہ انہوں نے ہمیشہ اپنی افواج پاکستان, اپنی اسٹیبلشمنٹ کی عزت کی ہے, ان کا ہمیشہ احترام کیا ہے. اور یہاں تک کہ جتنا ایک اچھی ورکنگ ریلیشن شپ ہمارے دور کے اندر, تحریک انصاف کے دور کے اندر افواج پاکستان کے ساتھ اور ہماری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رہی, میں نہیں دیکھتا ہوں کہ نہ مجھے یاد پڑتا ہے کہ کبھی کسی اور حکومت کی اتنی اچھی جو ہے وہ اداروں کے ساتھ کام کرنے میں ایک ورکنگ ریلیشن شپ رہی ہو. ایک شخص جو ہوتا ہے وہ ادارہ نہیں ہوتا ہے. اور دیکھیں کہ ہم سب پاکستانی ہیں, یہ سب ہمارے حق ہیں. یہ ہمیں آئین نے حق دیا ہے کہ اگر ایک شخص کے اوپر قاتلانہ حملہ ہو اور وہ شخص ایک کوئی عام آدمی نہیں ہے, وہ اس وقت دنیا کا جو ہے عظیم ترین انسان ہے, وہ پاکستان کا سب سے بڑا سیاسی لیڈر ہے, اس کو پوری دنیا پہچانتی ہے, پوری دنیا مانتی ہے. آج پوری دنیا سے جتنے بھی اسلامی ممالک ہیں, بلکہ ہر ملک سے ان کے لیے فون کالز آ رہی ہیں. قطر کے امیر نے کال کیا, سعودیہ سے فون آیا ہے, کینیڈا سے کال آئی ہے, کیا کچھ نہیں ہوا. اللہ کا بڑا کرم ہے, اللہ تعالیٰ نے ان کی جان بچا لی. سو میں سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی کسی کے اوپر آواز اٹھائی گئی ہے, کسی کو نامزد کیا گیا ہے, تو اس کے اوپر انویسٹیگیشن ضرور ہونی چاہیے. ہمارا اداروں کا احترام ہمیشہ سے رہے, ہمیشہ رہے گا. بلکہ میں تو اسے بڑھ کے کہتا ہوں کہ میں سمجھتا ہوں اور میں گزارش کرتا ہوں کہ جو ادارے ہمارے اس وقت ملک میں طاقت رکھتے ہیں, یہ ان کی میں ذمہ داری سمجھتا ہوں کہ ملک کو اس وقت بحران سے نکالیں, ملک کو اس پریشانی کے عالم سے نکالیں, ملک کو اس وقت مصیبت سے نکالیں. اپنی طاقت کو استعمال کرتے ہوئے پاکستان کو ایک دفعہ واپس بہتری کی طرف لے کے جائیں. اپنا کردار ادا کر کے ملک کے اندر فوری الیکشن جو ہے وہ کرانے کے لیے اپنا ضرور جو ہے رول پلے کریں. اس کے ساتھ ساتھ آپ نے عرض کیا کہ آج صدر پاکستان نے انہوں نے پیشکش کی ہے, میرے خیال سے اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. اور جو کردار ہمیشہ سے پاکستان کے اندر ہمارے پریزیڈنٹس کا رہا ہے وہ ہمیشہ سے اپریشیٹ کیا گیا ہے. عارف الوی صاحب ایک ہمیشہ سے پاکستان تحریک انصاف کے اندر بھی ہماری سب کی جو ہے وہ ایک فیوریٹ پرسنالٹی رہی ہیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ بالکل پریزیڈنٹ صاحب جو ہیں ان کو اس وقت ضرورت ہے کہ وہ اپنا رول پلے کریں اور آپس میں جو ڈفرینسز پیدا ہو گئے ان کا خاتمہ کرائیں. دیکھیں پاکستان ہے تو سب کچھ ہے, یہ سیاسی جماعتیں پاکستان کی بات ہیں, سب سے پہلے پاکستان ہے. عمران خان کیا کہہ رہے ہیں آپ سے؟ عمران خان تو آپ سے یہی کہہ رہے ہیں نا کہ ملک کی سلامتی چاہیے. ملک جس طرح پہلے ترقی کر رہا تھا ملک اس طرح واپس ترقی کرے, ملک کے اندر سے مہنگائی کا خاتمہ ہو, ملک کے ایکسپورٹس بہتر ہو جائیں, ملک کی اکانومی بہتر ہو جائے. یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اداروں کے درمیان اور آپ کے درمیان کوئی کسی قسم کی لڑائی نہیں ہے. اگر ایسا نہیں ہے, حقیقتاً ایسا نہیں ہے, تو جو غلط فہمیاں ہیں ان کو دور ہونا چاہیے. اور صدر مملکت جو بات کر رہے ہیں, جمہوری طریقے کی بات کر رہے ہیں, تو جمہوری طریقہ تو پھر ہے کہ آپ پارلیمنٹ میں جا کے اور اپنا رول ادا کریں, بجائے اس کے کہ آپ سڑکوں پر آئیں. پارلیمنٹ کا پلیٹ فارم آپ کے پاس موجود ہے, آپ وہاں پہ جا کے جو ہے وہ ملک کو سرو کریں. دیکھیں گزارش ہے کہ آپ ماشاءاللہ ایک سینئر جرنلسٹ ہیں, آپ بہت بہتر طریقے سے سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں جب 2018 کے اندر الیکشنز ہوئے تھے تو اس کے اقتدار کے اندر پاکستان تحریک انصاف جیت کے آئی تھی, اور آپ کے ملک کے وزیر اعظم جو تھے وہ عمران خان تھے. اس کے بعد اسلام آباد میں سندھ ہاؤس کے اندر ایک منڈی لگی تھی, اس منڈی کے اندر بوریاں بھری ہوئی بوریوں سے لوگوں کے ضمیروں کو خریدا گیا تھا, لوگوں نے اپنے ضمیر بیچے تھے. اس ضمیر کی فروخت کے بعد جو ہے یہاں پہ ایک اسلام آباد کا وزیر اعظم آیا تھا. اس کے بعد ان کا شوق پورا ہو گیا, پنجاب میں حکومت گرائی, عمران خان تمام جو الیکشن سے سیٹوں پہ جیتے واپس, اور پنجاب کی حکومت ہم نے حاصل کری. ہم اس گندے واپس ماحول کے اندر جانا نہیں چاہتے ہیں. ہماری ڈیمانڈ ہے کہ ملک کے اندر فری اینڈ فیئر الیکشنز کرائے جائیں, اور اگر عوام چاہتی ہے کہ پی ڈی ایم آ جائیں, مل جل کر ساری 13 جماعتیں لڑ دیں, ضرور آ جائیں, شوق سے پورا آ جائیں. لیکن اس ماحول کے اندر تحریک انصاف واپس جانا نہیں چاہتی, کیونکہ یہ اتنا گندگی سے بھر گیا ہے. یہاں پہ لوگوں کے ضمیروں کو خرید کر ملک کی
ٹھیک ہے جی، اب آپ کا پوائنٹ آ گیا کہ آپ اس حوالے سے پارلیمنٹ میں دوبارہ واپس نہیں جانا چاہیں گے. اچھا، ہمیں اس وقت جوائن کیا کرنل اسد محمود نے بھی جوائن کیا، ریٹائرڈ، آپ تجزیہ کار ہیں. بہت شکریہ سر آپ کے وقت کا بھی. آپ سے پہلے میں ڈاکٹر جمیل کی طرف چلنا چاہوں گا. ڈاکٹر صاحب، اتنی پولرائزیشن ہو گئی ہے اس وقت ہمارے پولیٹیکل کلچر میں کہ پوائنٹ آف نو ریٹرن کے اوپر چیزیں چلی گئی ہیں. صدر مملکت جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جمہوری طرز عمل اپنائیں، ٹیبل ٹاک کریں، ڈسکشن کریں، ڈائیلاگ کریں، جبکہ جو پارٹی کے لوگ ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ دوبارہ وہاں پر جانا نہیں، اس پارلیمنٹ کے اندر جانا نہیں. یہ صورتحال کہاں تک جاتی ہوئی آپ کو نظر آ رہی ہے؟ یہ جو عدم برداشت کا ماحول ہے، یہ اس ملک کے جمہوری کلچر کو، اور نہ صرف جمہوری کلچر بلکہ پوری ریاست پاکستان کے اوپر خدا نخواستہ کتنا بھاری پڑ سکتا ہے؟ یہ حدت اور حرارت جتنی بڑھ گئی ہے، جو آپ نے ذکر کیا پولرائزیشن کا، یہ کوئی آج کی کہانی نہیں ہے. اس میں کئی دہائیاں لگی ہیں، لیکن پچھلے چند برسوں سے یہ پولرائزیشن یقیناً اس ملک کے لیے کوئی خاص اس کا کوئی فائدہ ہونے نہیں لگا، بلکہ نقصان ہی نقصان نظر آتا ہے پولرائزیشن میں. اور اس پولرائزیشن میں بہت سارے معاملات ہیں، اور بہت سارے اس میں سیاسی محرکات ہیں، بہت ساری سیاسی پارٹیز ہیں، اس کے علاوہ دیگر جماعتیں بھی ہیں جو کہ اس پولرائزیشن میں اپنا حصہ ڈالتی رہی ہیں. اور اس کی وجہ سے، جیسے گزشتہ ماضی میں اس پولرائزیشن کی وجہ سے، افراتفری کی وجہ سے، حدت کی وجہ سے، حرارت کی وجہ سے جو آج ماحول پیدا ہوا ہے، اس قسم کے ماحول میں اگر یہ چند برس پہلے یہ ماحول پیدا ہوتا تو پھر اس وقت کوئی اور منظرنامہ آ جاتا. اور اب بھی جس نہج پر پہنچ چکی ہیں، اس نہج پر پہنچنے کے بعد ایسا معلوم ہوتا ہے کہ پوائنٹ آف نو ریٹرن آتا جا رہا ہے، جو کہ اس ملک کے لیے بڑی بدقسمتی ہے. اور جہاں تک اداروں کا تعلق ہے، خرم شیرجمان صاحب نے بڑے بہترین طریقے سے اس کو بیان کر دیا ہے کہ اداروں کی عزت کرنی چاہیے. اور پی ٹی آئی بھی، آپ نے ابھی سن لیا خرم صاحب کی بات، کہ وہ عزت اور احترام اداروں کا کرتی ہے. ہم نے اس ادارے کو، خاص طور پر ملٹری کے ادارے کو، آرمی کو، ہم نے بہت زیادہ اس کی آبیاری کی ہے. ہم نے اس کو اپنے پورے من و ان سے اس کو ہم نے آبیاری کر کے یہاں تک پہنچایا ہے، اور اتنا مضبوط بنایا ہے کہ دنیا مانتی ہے پاکستانی فوج کو. تو وہ بالکل درست ہے بات. لیکن اگر پاکستانی فوج پر انگلیاں اٹھیں، چاہے وہ انڈیویجولز پر اٹھیں، اور اس کا اگر عکس یا اس کا اگر کوئی حرارت یا اس کی کوئی اثر یا اس کا کوئی ریفلیکشن ادارے پر پڑے اور ادارہ اس کو محسوس کرے، تو اسد صاحب اس کو زیادہ صحیح طرح بیان فرما سکیں گے. لیکن میرا تو اتنا ماننا ہے کہ عمران خان ایک بڑی قد آور شخصیت ہیں. عمران خان سیلیبریٹی رہ چکے ہیں. عمران خان پوری دنیا کے لیے اس وقت آپ دیکھیں بڑے بڑے اخبارات اور دنیا کے سربراہان جسٹس ٹروڈو جیسے لوگ، انہوں نے اپنے اپنے پیغام میں اس کو کنڈیم کیا. اور ہم اپنے دل کی گہرائیوں سے اس قسم کے معاملات کو نہ صرف کنڈیم کرتے ہیں، بلکہ جیسے اعظم سواتی جیسے معاملات ہیں وہ اس ملک کے لیے بھی بڑے خطرناک ہیں، اس ملک میں رہنے والے باسیوں کے لیے بھی بہت خطرناک ہیں. اور جیسے کہ اسیسینیشن، پولیٹیکل اسیسینیشن ماضی میں بھی ہوئی ہے پاکستان میں، جس میں محترمہ شہید کی شہادت ہوئی ہے، اسی طریقے سے اگر خدا نہ خواستہ کوئی اور المیہ اس طرح پیش آ جائے، اللہ تعالیٰ نے بچایا ہے کہ یہ ہمارا ایک بہت بڑا اوارٹ ہو گیا ہے. ہم اگر یہ معاملہ آگے بڑھا یا بڑھ جاتا تو پھر یہی ہوتا جیسے کہ شاعر نے کہا ہے، اور جیسا کہ پہلے بھی ہوتا آیا ہے. اس کو اگر چند اگر اس کو سطروں میں بیان کیا جائے، مصروں میں بیان کیا جائے، تو وہ اس طرح ہے کہ دیوانے کو کیا کہیے، فرزانے کو کیا کہیے، اتنا سا ہے افسانہ، افسانے کو کیا کہیے، اور تلوار کے سائے میں، تلوار کے پہرے میں، اس آنے کو کیا کہیے، اس جانے کو کیا کہیے. تو اس سے ڈریں بس. ٹھیک. کرنل اسد صاحب آپ کی طرف آتے ہیں، اور صورتحال آپ کے سامنے ہے. پاکستان تحریک انصاف خرم شیرزمان کہہ رہے ہیں، اور پارٹی کا بھی موقف ہے کہ انہوں نے ہمیشہ اداروں کو اسٹرینتھن کرنے کی بات کی، اداروں کی مضبوطی کی بات کی. لیکن صورتحال اس وقت جو ڈیولپ ہو رہی ہے، اور اس پہ عسکری اداروں کا اور آئی ایس پی آر کا جو اس وقت ریفلیکشن ہے، جو ریئیکشن ہے، کل انہوں نے کنڈیم کیا اور کیٹیگوریکلی ڈینائی کیا اس الزامات کو. یہ اگین
हालात किस तरफ बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं? प्रोवाइडेड के सदर मुमलिकत दोबारा सालिसी की कोशिश कर रहे हैं और उन्होंने पेशकश की और कहा कि जमहूरी अक़दार में इसको हल किया जाए, तो क्या जमहूरी अक़दार होंगी फिर वो? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमरान सुल्तान, थैंक यू सो मच। बिल्कुल मैं समझता हूँ कि ये जो सिचुएशन, और बिल्कुल जमील साहब ने ठीक कहा, पॉलिटिकल पोलराइजेशन की बात करते हैं, और आपको ये नहीं लगता है कि आप पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पे एक्चुअली हम जा चुके हैं, जहाँ पे आए थे कि आपको कुछ समझ ही नहीं आता कि व्हाट आर वी गोइंग टू डू। अच्छा, एक और चीज भी देखिए, आप यकीन माने इस पूरे पाकिस्तान के अगर एग्जाम्पल हम लेते हैं, हर तीसरे चौथे घर के अंदर कोई सोल्जर है, उसका कोई रिलेटिव है, कोई बाप बेटा भाई जिसने इधर फौज के अंदर सर्व किया, या उसकी कोई रिलेशनशिप आती है। हर 25वें 30वें घर के अंदर, यू ट्रस्ट में, शायद एक ना एक शहीद है जिसका कोई रिश्तेदार पाकिस्तान के अंदर मौजूद है। उससे हट के अगर हम देखें, ऑलमोस्ट 7 लाख की अगर मुसल्लह अफवाज है आपकी, एयरफोर्स आर्मी नेवी को करें, इसकी साइड को थोड़ा प्लस लेके चले जाएं, ये बेसिकली ये 7-7.5 लाख लोग नहीं हैं, ये 22 करोड़ के अवाम जो है वो उसके साथ खड़े हैं, उसके पीछे खड़े हैं। और किसी सूरत के अंदर भी ये जो आप फील करते हैं कि ये तो बड़ा पुराना ख्वाब था जो इंडिया देखता था, पाकिस्तान के दुश्मन देखते थे। एंड अनफॉर्चुनेटली मुझे इतना ये सारी चीजों को जब मैं देख रहा हूँ, और ये जो पॉलिटिकल नैरेटिव बिल्ड होना शुरू हुआ, और आप यकीन माने ना, परसों मैंने देखा कमांडर 11 कोर के सामने हमारे बहन भाई बेटे वहां पर एहतजाज कर रहे हैं लाहौर के अंदर। ऐसे आप, मुझे बीइंग अ वेटरन मुझे लगता था कि नहीं, ये दिन तो मैं कभी जिंदगी में सोच नहीं सकता था कि हमारे ऊपर एक लिहाज से आ जाएगा। वेयर आर वी हेडिंग, वेयर आर वी टेकिंग आवर कंट्री टू, हमारा व्हाट इज आवर फ्यूचर, वेयर इज आवर पॉलिटिक्स, वेयर इज आवर इकोनॉमी। और उसके अंदर रहते हुए, यानी वो लोग जो आपके भाई बेटे बच्चे हैं, उनके अगेंस्ट आपने अपने लोगों को खड़ा करने जा रहे हैं। व्हाट इज दिस गोइंग ऑन? हम बात बिल्कुल एक्सेप्ट करते हैं उसको, इमरान खान, यस ही इज, इस वक्त पाकिस्तान की जो सबसे लार्जेस्ट पॉलिटिकल पार्टी है वो उसके लीडर हैं, उन्होंने मनवाया है। अभी इवन जिमनी इलेक्शन भी हुए हैं, उसके अंदर जो उनको कामयाबियां मिली, तो दैट मीन कि सारा पाकिस्तान भी उनके पीछे खड़ा होता है। बट बीइंग अ स्टेट्समैन, बीइंग अ पॉलिटिशियन, बीइंग, ये क्लेम करते हैं कि मैं अगर एज अ लीडर सबको मैं लीड कर रहा हूँ, अपनी पार्टी को मैं लीड कर रहा हूँ, तो उनका ये काम बनता है कि अपने नौजवानों को पाकिस्तानियत, पाकिस्तानी फौज, पाकिस्तानी अवाम और पाकिस्तान के साथ जितने भी जुड़े हुई चीजें हैं उनको सबसे मुकद्दम रखना है। दैट इज समथिंग वेरी इंपॉर्टेंट। हम अपनी यंगस्टर्स को, हम अपने लोगों को मॉब की शक्ल के अंदर बना के इंडियंस को भगने बचाने का मौका दे रहे हैं। वो हंस रहे हैं छोटी छोटी बातों के ऊपर, एंड यू अंडरस्टैंड। उनको देखें, उनके ट्वीट्स को देखें, उनके टॉक शोज को देखें, और आप यकीन माने, यानी हु इज डूइंग ऑल दिस? हम कर रहे हैं अनजाने ना अनजाने के अंदर, उनको उनका एक लिहाज से उनके नैरेटिव को फैसिलिटेट करते जा रहे हैं। तो दिस इज द स्टॉप, और हमें ये सोचना है कि हम अपने मुल्क को किस तरफ लेके चले जा रहे हैं। इमरान सुल्तान साहब, ये भी ध्यान में रखिएगा, सुप्रीम, ये मुल्क है तो हम सब हैं। इस मुल्क के अंदर बहुत सारे इदारे जो काम कर रहे हैं, और दिस इज नॉट द वे कि मतलब आप, हम सारे पाकिस्तान को बड़ी तकलीफ हुई कि जब जिस तरीके से असैसिनेशन अटेम्प्ट हुई है, उनकी लाइफ के ऊपर अटैक हुआ है, पूरा पाकिस्तान डिस्टर्ब रहा है। बट दैट, और अभी भी डिस्टर्ब है, अभी भी डिस्टर्ब है, अभी भी डिस्टर्ब है, लेकिन उसके आप इमोशनली इतना हो जाएं, चार्ज हो जाएं, अपने लोगों को चार्ज कर दें, इतना गुस्से के अंदर आ जाएं, और स्टेट्समैन वही होता है, लीडर वही होता है, इन सारी चीजों को देखता है, इन हालात को देखता है। हम इकोनॉमिकली बड़े खराब हो चुके हैं। आगे सर, आपका बयान आ गया, मैं जरा चलूंगा क्योंकि वक्त की कमी भी है। एक बार फिर खुर्रम शेर जमान, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा। अच्छा, अब काफी चीजों का मदावा तो हो जाना चाहिए। प्राइम मिनिस्टर ने खुद आज सुप्रीम कोर्ट को दरखास्त की है और कहा है कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो फुल कोर्ट पर मुश्तमिल एक कमीशन बनाए और इस वाकई की इंडिपेंडेंटली इसकी पूरी तहकीकात करे। न सिर्फ ये वाकया बल्कि सहाफी अरशद शरीफ की जो शहादत है उसके ऊपर भी वही कमीशन जो है वो तहकीकात करे। तो चीजें तो यहां बेहतर हो जानी चाहिए फिर खुर्रम साहब। अच्छा जी, देखें, बेशक आप सवाल कर सकते हैं, मैं आपसे भी एक सवाल करता हूं, क्या इस इस्लामाबाद के वजीर आजम को ये एहसास नहीं हुआ कि सबसे पहले जो है वो राना सनाउल्लाह को हटाएं? चलें किसी और के खिलाफ वो कुछ करें नहीं करें, क्या उन्होंने राना सनाउल्लाह से सवाल किया कि तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई कि तुमने ये कहा
کہ عمران خان کو کچل دینا چاہیے. ہم بھول گئے آج سے ایک ہفتے پہلے اس نے کیا کہا تھا. دیکھیں دھمکیاں دینے والے کون ہیں, الزامات لگانے والے کون ہیں, ہم کس کو جو ہیں کہہ رہے ہیں کہ کون سا شخص ذمہ دار ہے. جس کو ہم ذمہ دار ٹھہرا رہے ہیں وہ بیٹھ کے کمیٹی بنا رہے ہیں. دیکھیں جی معاملات اس طرح نہیں چل سکیں گے. نہیں اب تو کمیشن کی بات ہو گئی ہے نا خرم صاحب, اب تو سپریم کورٹ میں کمیشن کی بات ہو گئی ہے. اب کمیٹیوں کو چھوڑیں, اب کمیشن کی بات کریں. ایسا لیڈر آیا ہے, قائد اعظم کے بعد ایک ایسا انسان پاکستان کے اندر آیا ہے جس نے پوری قوم کو اکٹھا کیا ہے, پورے پاکستان کو اکٹھا کر دیا ہے. اس وقت ضرورت ہے اس کو سنبھالنے کی, اس کی حفاظت کرنے کی. یہ نہیں ہو سکتا ہے جو آپ چاہ رہے ہیں. کمیشن بنے گا, ہمیں امید ہے کہ کمیشن پہ کام کیا جائے, لیکن ان کے ارد گرد جو لوگ بیٹھے ہوئے ان کا کیا کریں گے آپ؟ مجھے ایک بات بتائیں, ان کی جرت کیسے ہوئی کہ انہوں نے جو حملہ وار تھا اس کی ویڈیوز لا کے ریلیز کر رہے ہیں اور تاثر یہ دے رہے ہیں, اس کو مذہبی تاثر دے رہے ہیں. آپ کو شرم نہیں آتی ہے؟ آپ کو حیا نہیں ہے؟ آپ اس کو پی ٹی وی کے اوپر چلا رہے ہیں. خدا کا خوف کریں, اس طرح کرنا چاہیے آپ کو. عمران خان وہ شخص ہے جس نے ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے پوری دنیا کے اندر آواز اٹھائی. اس انسان نے پوری دنیا کو اس بات کا احساس دلایا کہ جب آپ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے توہین کرتے ہیں تو آپ ہمارے دلوں کو تکلیف پہنچاتے ہیں. اس شخص نے 15 مارچ کا دن جو ہے وہ اسلامو فوبیا کے خلاف جو ہے مقرر کرایا. وہ شخص ننگے پیر جو ہے مدینہ میں چلتا رہا. آپ اس شخص کے خلاف یہ سارے کام کر رہے ہیں. اس آدمی کو لا کے سامنے ٹی وی پہ بٹھایا ہے جس کے محلے والے کہہ رہے ہیں وہ کبھی مسجد میں بھی نہیں گیا ہے. وہ بیٹھ کر کہتا ہے کہ اذان کے ٹائم پہ گانے چل رہے ہیں اور وہاں پہ کنٹینر سے اذانیں ہو رہی ہیں, نعتیں پڑھی جا رہی ہیں. یہ ان سے سوال تو کریں. اب ظاہر ہے کہ جنہوں نے سوال کرنے ہیں جو واقعہ خرم صاحب ابھی تک تو 56 گھنٹے گزرنے کے بعد اس کی ایف آئی آر بھی نہیں کٹ سکی ہے. اس واقعے کی ایف آئی آر کٹے گی تو معاملہ پھر آگے بڑھے گا, تحقیق ہوگی, تفتیش ہوگی, ساری چیزیں ہوں گی. بہت سارے سوال اس کے اوپر یہاں پر کھڑے ہو گئے. ایک بریک کی کال ہے, ہاں جی میں طرف آؤں گا, ایک چھوٹی سی بریک کی کال ہے, بریک کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. ویلکم بیک. پروگرام کے اس حصے میں سینئر اینالسٹ ڈاکٹر ہما وقائی نے بھی ہمیں جوائن کیا. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کے وقت کا. اس وقت پاکستان میں جو ایک سیاسی عدم برداشت ہے وہ ایک سیاسی عدم استحکام کو اس نے بڑھاوا دیا اور ساتھ ہی ساتھ معاشی عدم استحکام جو ہے اس کو بھی ٹریگر کیا, اور صورتحال اب اس نہج پر پہنچ گئی ہے کہ ملک دشمن قوتیں اس وقت ہم پر ہنس رہی ہیں. بالخصوص بھارت میں پاکستان کے خلاف اس وقت جتنی ہیڈ لائنز بن رہی ہیں, پاکستان کے خلاف جتنا خوش ہوا جا رہا ہے, ہماری سیاسی جماعتیں کیا کر رہی ہیں, کیا موقع دے رہی ہیں اس وقت ملک دشمن قوتوں کو؟ ڈاکٹر صاحبہ, ملک دشمن قوتوں کو تو چھوڑیے, اپنی ہی صورتحال بہت مخدوش ہے. میرا خیال ہے جہاں سیلاب کے بارے میں بات ہونی چاہیے, جہاں معاشی مشکلات کے بارے میں بات ہونی چاہیے, وہاں ہم بالکل پھنسے ہوئے ہیں اس پولیٹیکل پولرائزیشن میں. اور یہ سیاسی چپخلش یا رستہ کشی ہو جاتی ہے جمہوریتوں میں, لیکن پھر اس کا ادراک کرنے کی ضرورت ہوتی ہے اور فلیکسیبلٹی دکھانے کی ضرورت ہوتی ہے. میں نے تو اس حوالے سے پہلے بھی بات کی ہے, لکھا بھی ہے کہ میرا خیال ہے تمام اسٹیک ہولڈرز کو اس وقت ایک اسٹریٹجک ریسٹرینٹ کی ضرورت ہے, ایک قدم پیچھے لینے کی ضرورت ہے اور راستہ نکالنے کی ضرورت ہے. اگر یہ تمام لوگ اپنے آپ کو سیاست دان کہتے ہیں تو پالیٹکس از دی آرٹ آف ہیپننگ. پالیٹکس تو راستہ نکالنے کی طریقہ کار ہے نا. جو لیک آف اکوموڈیشن کا اظہار ہو رہا ہے وہ سیاسی جماعتوں کا تو یہ رویہ طریقہ نہیں ہوتا. چاہے عمران خان صاحب کی جماعت ہو, چاہے اپوزیشن ہو, اور چاہے آپ کی ٹریجری بینچز ہوں یا یہ ان نیچرل سا الائنس ہو 13 جماعتوں کا, کہ راستہ نکالنے کی کوئی خواہش نہیں ہے. کرسی بچاؤ کی خواہش ہے, اپنے آپ کو ون پولیٹیکل سکورنگ کی خواہش ہے, میں بہترین ہوں دکھانے کی خواہش ہے. لیکن کیا ریاست پاکستان کی بقا کے لیے کیا اہم ہے
इस हवाले से बात करने के लिए एज यू सेड कि जमहूरी कल्चर में ऐसी चीजें होती रहती हैं, लेकिन उसके फिर उनके सद्देबाब के लिए जमहूरी रास्ते भी होते हैं। और आज प्रेसिडेंट आरिफ अलवी साहब ने कहा कि एक बार फिर वो सालिसी की पेशकश कर रहे हैं स्टेक होल्डर्स को समझाने के लिए, डायलॉग के लिए। तो मैं वही जमहूरी रास्ता जानना चाह रहा था, क्या अगेन पार्लियामेंट है, वहां पे जाके बात की जाए, क्या किया जाए? देखिए, मैं आपसे गुजारिश करूं, अगर आप इमरान खान साहब इसको खासा आगे ले जाएं, वो इसको मजीद आगे ले जाएं, बेशक वो फिर से इस्लामाबाद की तरफ बढ़ जाए। आप मुझे बताइए कि ये सिचुएशन रिजॉल्व कहाँ होगी? ये सिचुएशन रिजॉल्व तो डिस्कशन और डायलॉग के थ्रू होगी ना। तो अब जितना कुछ हो गया, उसके बावजूद क्या जरूरत है कि स्टेक्स को मजीद हाई किया जाए, या ये अहम है कि किसी तौर कोई रास्ता निकाला जाए? मेरे ख्याल है इमरान खान साहब के लिए भी ऑप्शंस अब कम हो रही हैं, उनकी भी चॉइसेस श्रिंक हो रही हैं। वो कब तक एक्सपेक्ट करेंगे कि लोग शहर शहर जगह जगह निकल के उनके लिए प्रोटेस्ट कर सके, जबकि ये वो लोग हैं जिनका कल और परसों का खाना जो है उसके बारे में कोई एश्योरेंस मौजूद नहीं है। ठीक है, आपकी इसी थॉट को रखूंगा मैं खुर्रम शेर जमान के सामने। खुर्रम साहब, बात फिर वही है कि डायलॉग से और लेकिन आप कह रहे हैं कि आप पार्लियामेंट के अंदर दोबारा नहीं जाएंगे, बहुत ज्यादा वहां पर गंदगी फैल चुकी है बकौल आपके। तो अब क्या होगा? क्या इसी सड़कों के ऊपर लोग रहेंगे और इसी तरीके से जिनके ये सब मिडिल क्लास है, लोअर मिडिल क्लास है, ये किस तरीके से मैनेज करेगी? देखिए, मुझे बड़ा अफसोस भी होता है, मुझे हैरत होती है जब लोग इस तरह की बातें करते हैं कि इमरान खान के बाद चॉइसेस खत्म हो गई हैं। इमरान खान ने आपके पाकिस्तान को 3.5 साल जो है बड़ी शान से चलाया। पूरी दुनिया ने वाह वाह करी आपके इमरान खान के ऊपर। जिस वक्त आपके मुल्क के अंदर कोविड आया था तो दुनिया कोविड में पीछे जा रही थी, पाकिस्तान आगे जा रहा था। पूरी दुनिया ने इमरान खान को खिराज तहसीन पेश किया। आप अंदाजा लगाएं कि आज मीटिंग हुई है और उस मीटिंग में फैसला किया गया है कि इमरान खान के ऊपर केसेस किए जाएंगे और कानूनी रास्ता इख्तियार किया जाएगा। उस शख्स के ऊपर कानूनी रास्ता इख्तियार और केसेस की बातें कर रहे हैं जिसको 3 गोलियां लगी हैं, जिसकी जान अल्लाह ताला ने बचा ली, जिसको आप कत्ल करना चाहते थे, जिसको आप अपने रास्ते से हटाना चाहते थे, क्योंकि आप जानते हैं कि पूरा पाकिस्तान जो है आज इमरान खान के साथ खड़ा हुआ है। सारी सियासी जमातें ना नेशनल असेंबली के बाई इलेक्शन उसको हरा सकी, ना सारी सियासी जमातें मिलकर उनको प्रोविंशियल असेंबली के इलेक्शन हरा सकी। वो इस वक्त पाकिस्तान का मकबूल तरीन जो है सियासी लीडर है। और आप ये कहें कि इमरान खान के बाद चॉइसेस खत्म होती जा रही हैं, मेरे ख्याल से नामुनासिब बात है। हम आपको बड़ा क्लियर वर्ड्स में पहले बता चुके हैं कि असेंबली के अंदर वापस जाने का सवाल ही नहीं पैदा होता है। ठीक है, अच्छा, आपने एक जो बात की मैं उससे जरा थोड़ा सा आगे बढ़ाऊंगा। प्राइम मिनिस्टर ने आज चंद सवाल टीवी चैनल ने, आप मैं कंप्लीट कर रहा हूं, मैं कंप्लीट कर रहा हूं। आपके टीवी चैनल ने, आज टीवी ने अपनी स्क्रीन पे दिखाया कि किस तरीके से मंडी लगी सिंध हाउस के अंदर, नेशनल असेंबली के मेंबर्स को खरीदा गया। हमारे मेंबर्स जो हमारे वोट से जीत कर आए वो आज वहां पे लीडर ऑफ द ऑपोजिशन बने हुए हैं। ये काबिल कबूल हो सकता है पूरी दुनिया में किसी को? कभी आप सोच सकती हैं कि यूके के अंदर, ठीक है, कभी यूएस के अंदर। सर आपका पॉइंट आ गया, लेकिन मेरा सवाल भी रख लीजिए। मेरा सवाल ये है कि जिस शख्स को 3 गोलियां लगी, उस शख्स की जान को इंतहाई खतरा, और जाहिर है कि 19 किलोमीटर के फासले पर गुजरात का हॉस्पिटल वहां पर मौजूद था। 150 किलोमीटर दूर आप शौकत खानम अस्पताल उस शख्स को लेके गए जिसको 3 गोलियां लगी हैं। ट्रॉमा सेंटर ले जाने के बजाय कैंसर हॉस्पिटल में उसको ले जाया गया। अभी तक मेडिको लीगल ऑफिसर जो है जाहिर के सरकारी अस्पताल में होते हैं। एफआईआर अगर नहीं कट रही तो उसकी एक बहुत बड़ी वजह भी यही है कि ये चीजें अब तक इस तरह से नहीं ली गई। तो आपने तो खुद बजाय इसके कि आप उनको करीब तरीन 19 किलोमीटर के फासले पर ले जाते हैं हॉस्पिटल के अंदर, 150 किलोमीटर, और 3 गोलियां एक शख्स को लगी हुई हैं। ये बताइए ना जरा इसको मुझे। अच्छा, देखिए, हमारी प्रायोरिटी जो थी वो एफआईआर नहीं थी कि हम वो कानूनी तरीके जो हैं पूरे करें, वहां के गवर्नमेंट हॉस्पिटल के अंदर लेके जाएं। देखिए, मामला तो आपके सामने है ना कि पंजाब के अंदर भी क्या हो रहा है, वो सब कुछ आप जानते हैं। इमरान खान की जान बचाना वो ज्यादा जरूरी था, और उस वक्त जो फैसला किया गया वो यही किया गया कि इमरान खान को जो है वहां से सीधा शौकत खानम में लेकर जाया जाएगा, जो कि ये साबित हुआ कि वो फैसला जो था ठीक था। वो
اب رہی بات کہ آگے کس طرح چلنا ہے ملک کے اندر، جو جس طرح بھی ڈسکشن چل رہی ہے کہ اس ملک کو اس وقت موجودہ سیاسی بحران سے کس طرح باہر نکالنا ہے. دیکھیں ملک کو سیاسی بحران جو موجودہ چل رہا ہے اس کو صرف ایک ادارہ نکال سکتا ہے، جو آپ کی افواج پاکستان ہے، جو آپ کی اسٹیبلشمنٹ ہے، جن کے اوپر پورا پاکستان اس وقت نظریں لگائے بیٹھا ہے، جس کے اوپر سب بھروسہ کرتے ہیں، جس کے اوپر سب کو شان ہے، سب کا ایمان ان کے اوپر ہے کہ وہ جو ہے اس وقت معاملات کو ٹھیک کر سکتے ہیں. تو میں ذاتی طور پہ اس وقت سمجھتا ہوں کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ کو اس وقت کردار ادا کرنا چاہیے، ملک کو موجودہ سیاسی بحران سے باہر نکالنا چاہیے. پاکستان کو واپس پٹری پہ چلانے کے لیے آپ کے پاس صرف ایک آپشن اویلیبل ہے، وہ اپنی ارلی الیکشنز کرانے ہیں. یہ نہیں ہو سکتا جو کل چور تھے آج وہ آپ کے سر کے تاج ہیں، یہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے، نہ پاکستان میں عوام کو ایکسیپٹیبل ہے، نہ کسی سیاسی جماعت کو، ہم سب کو ایکسیپٹیبل نہیں ہے. یاد رکھیں ایک بات کو، آخری بات میں کلوز کر رہا ہوں کہ نواز شریف کے اوپر جتنے بھی کیسز تھے وہ آصف علی زرداری کی حکومت میں ہوئے تھے، اور زرداری کے اوپر جو کیسز تھے وہ نواز شریف نے کیے تھے. آپ جانتے ہیں کہ آج کا جو اسلام آباد کا وزیر اعظم ہے وہ کہتا تھا کہ زرداری میں تمہیں لاڑکانہ اور لاہور کی سڑکوں میں گھسیٹ کے ملک کا لوٹا ہوا پیسہ نکالوں گا، اور زرداری صاحب نے فرمایا تھا کہ نواز شریف ہاریوں کا چور ہے، اگر ہم نے اس کو معاف کر دیا تو اللہ بھی ہمیں معاف نہیں کرے گا. اب تو آپ مجھے بتائیں جو ملک کے چور ہیں، جو ایک دوسرے کو خود چور کہتے تھے، آج وہ ہم سے گلا کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. اب میرا سوال ہے نا، آپ چاہتے ہیں کہ ان لوگوں کے ساتھ ہم ہاتھ میں لا لیں؟ دیکھیں یہاں پہ جو سیاسی، میں لاسٹ کامنٹ میں چاہوں گا کیونکہ پروگرام کا وقت بالکل ختم ہو گیا ہے. ڈاکٹر جمیل صاحب اب مجھے بتائیے کہ کیا اس طریقے سے حالات معاملات کوئی آگے بڑھیں گے؟ کچھ توقع کی جائے، امید کی جائے اچھے کی، بھلے کی موجودہ حالات میں؟ جمیل صاحب کی آواز مجھے اس وقت نہیں پہنچ پا رہی. لاسٹ کمنٹ میں چاہوں گا ڈاکٹر ہما بقائی آپ کی طرف آتا ہوں کہ صورتحال آپ کے سامنے ہے، اتنی زیادہ پولیٹیکل پولرائزیشن ہو چکی ہے کہ اب اللہ ہی خیر کرے. آپ بالکل صحیح فرما رہے ہیں، اللہ خیر کرے. اور پارلیمنٹ میں نہیں آنا چاہتے نہ آئے، لیکن ان کی حد کیا ہے؟ یہ تو ہرگز بھی سیاسی ڈائیلاگ میں یا سیاسی مکالمے میں نہیں ہوتا کہ جو کچھ ہم کہیں وہ منوان مانا جائے. سیاسی ڈائیلاگ کا مطلب گیو اینڈ ٹیک ہوتا ہے، ون ون سچویشن کریٹ کرنا ہوتا ہے. تو کیا پی ٹی آئی اس چیز کے لیے تیار ہے کہ پارلیمنٹ اور آؤٹ آف پارلیمنٹ وہ گفتگو تو کرے، ڈائیلاگ تو کرے، بات تو کرے؟ یہ وارننگ کے ساتھ ڈیمانڈ لیس دے دینا تو طریقہ سیاست نہیں ہے. ٹھیک ہے جی، بہت بہت شکریہ. پروگرام میں وقت کی کمی اس وقت آڑے آئی. بہت شکریہ. خرم شریستان تحریک انصاف کی نمائندگی کر رہے تھے ڈاکٹر جمیل احمد خان، اور ڈاکٹر ہما بقائی کے ساتھ کرنل اسد محمود ریٹائرڈ بھی ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین آج کے پروگرام سے اتنا ہی، انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی. ٹل دین ٹیک کیئر. اللہ حافظ.